हेलो दोस्तों। डेंगू एक जानलेवा बीमारी है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको डेंगू के बारे में अहम मालूमात दूंगा जो हर इंसान के लिए ज़रूरी है। ये वीडियो देखने के बाद आप ख़ुद को और घर वालों को डेंगू से बचा सकते हैं। वीडियो के आखिर में एहतियाती तदबीर दिए गए हैं। डेंगू एक वायरस की बीमारी है जो एक आरएनए वायरस है। आपको पता होगा कि वायरस की बीमारी का कोई ख़ास इलाज नहीं होता। डेंगू वायरसेस मच्छर से फैलता है। कौन से मच्छर होते हैं? एक एडिस इजिप्टाई का नाम है और दूसरा एडिस अल्बोपेक्टस नाम है। ये दो स्पीशीज़ हैं वायरस मच्छर के, जो ये वायरस एक मरीज़ को जब काटता है तो उससे खून चूसता है। तो इस खून के साथ वायरस भी मच्छर के पेट में चला जाता है और जब कोई सेहतमंद इंसान काटता है तो वायरस उस इंसान में इंजेक्ट करता है। दोस्तों, मच्छर क्यों खून चूसता है? मच्छर जो है, खासकर फीमेल मच्छर, उसको अंडे देने के लिए खून की ज़रूरत होती है। तो इसलिए ये इंसानों को, जानवरों को काटता है, उनसे खून चूस लेता है। दोस्तों, डेंगू वायरस में 4 सीरोटाइप्स हैं, यानी 4 किस्में हैं, जिसको DENV1, DENV2, DENV3 और DENV4 कहते हैं। दोस्तों, ये बीमारी गर्मियों गर्म और नीम गर्म इलाकों में पाया जाता है। ठंडी इलाकों में नहीं होता क्योंकि वहाँ मच्छर ज़िंदा नहीं रह सकता। ठंडा मौसम मच्छर के लिए मौजूद मौसम नहीं है। दोस्तों, एक बात अगर देखा जाए, सर्दी के मौसम में मच्छर नहीं होते, तो अगले सीज़न में जब गर्मी आती है तो नए मच्छरों में ये वायरस कहाँ से आता है? दोस्तों, मच्छर कड़े पानी में अंडे देता है, तो इसी अंडों में से डेंगू वायरस मौजूद रहता है। जब दूसरा मौसम आता है तो जब अंडों से मच्छर पैदा होते हैं तो उसमें वायरस मौजूद होता है। दोस्तों, ये बीमारी अप्रैल और सितंबर में पीक पर होता है क्योंकि मच्छर के लिए ये मौसम मुनासिब होता है। दोस्तों, जब ये बीमारी लगती है तो क्या इलामात पैदा होते हैं मरीज़ को? ज़्यादातर लोगों में ये बीमारी हल्की रहती है। इसके इलामात हल्के होते हैं, जैसे बुखार होता है, यानी फीवर होता है, आई पेन होता है, मसल और जॉइंट्स में दर्द होता है। इसके अलावा नाज़िया एंड वोमिटिंग होती है, मतलब है दिल कचा होता है और उल्टी आना शुरू होता है। और इसके अलावा स्किन रैश होते हैं। स्किन रैश का मतलब है कि स्किन पर सुर्ख कलर के धब्बे पैदा होते हैं। दोस्तों, ये स्किन रैश असल में रगों से खून लीक होकर स्किन टिश्यू में जमा होते हैं, तो इसलिए ये एक धब्बा बनाते हैं सुर्ख कलर का। दोस्तों, 20 में से एक मरीज़ में ये बीमारी ख़तरनाक हो सकती है, जिसमें शॉक, यानी उसमें ब्लड का लेवल कम हो जाता है, ब्लड का सप्लाई शॉर्ट हो जाता है, तो जो बहुत ख़तरनाक होता है। इसके अलावा अंदरूनी ब्लीडिंग, यानी इंटरनल ब्लीडिंग, जिस्म के अंदर के रगों से खून लीक होता है, मुख्तलिफ ऑर्गन्स में खून की लीकेज हो जाती है, रगों से खून निकल जाता है। आपको वैसे भी पता होगा कि खून सिर्फ रगों में रहता है, इसलिए इंसान में इसको क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम भी कहते हैं। तो ये खून रगों में रहता है, अगर रगों से निकल जाए तो ये फिर रगों में खून का लेवल या उसका प्रेशर कम हो जाता है। तो इसके अलावा वोमिटिंग आती है और नाक से खून बहना, ये भी ब्लीडिंग की वजह होती है। फीवर यानी बुखार होता है, ब्लडी वोमिटिंग भी या ब्लडी स्टूल भी हो सकते हैं। दोस्तों, ऐसे मरीज़ में उल्टी के साथ खून आता है, या अगर वो पखाना करता है तो उसके पखाने में खून आता है, क्योंकि ये भी इंटरनल ब्लीडिंग की वजह से है। ब्लड इसलिए होता है कि डाइजेस्टिव सिस्टम में रग लीक हो जाते हैं। दोस्तों,
اگر کسی مریض کو پہلے بھی ڈینگی ہوا تھا پھر ٹھیک ہوا ہے وہ مریض، تو ایسے انسان کو اگر دوبارہ ڈینگی ہو جائے تو یہ اس کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ ایسے مریضوں میں اینٹی باڈیز کا کراس ری ایکشن ہو سکتا ہے، اور اسی وجہ سے یہ انٹرنل بلیڈنگ بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ علامات یا یہ وجہ بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ انفینٹس یعنی دودھ پینے والے بچے اور پریگننٹ وومن یعنی حاملہ عورتیں، ان کو زیادہ خطرہ ہوتا ہے ڈینگی کی بیماری میں سیویرٹی، یعنی سختی کے ساتھ اس کو بیماری میں شدت کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے۔ جیسے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ بیماری مچھر سے پھیلتا ہے، اور مچھر کڑے پانی میں انڈے دیتا ہے، پھر اسے مچھر پیدا ہو جاتے ہیں، اس کی نسل کی افزائش ہوتی ہے۔ تو ایک مریض کو جب یہ مچھر کاٹتا ہے اس سے وائرس چوس لیتا ہے، اور جب دو صحت مند انسان کو کاٹتا ہے تو اس میں یہ وائرس ڈال دیتا ہے۔ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ ڈینگی ایک وائرس کی بیماری ہے، وائرس کا کوئی خاص علاج نہیں ہوتا، تو ایسے مریض کو سمپٹمیٹک ٹریٹمنٹ بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ مریض کی تکلیف دور کی جائیں، اور مریض کی جو بیماری ہے وہ کوئی مزید پیچیدگی میں نہ چلی جائے، کوئی جو بھی اس میں خطرہ پیدا ہو رہا ہے تو ڈاکٹر اس کو کنٹرول کرے۔ ایسے مریض کو آرام کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے بخار کے لیے پیراسیٹامول کی دوائی لینا ہوگا، اسپرین اور ایبوپروفین نہیں لینا چاہیے کیونکہ وہ بلڈ کو مزید پتلا کرتے ہیں، اس کو بلڈ تھینر بھی کہتے ہیں۔ تو اگر بلڈ تھن ہو گئے تو مزید بلڈ لیکیج کا خطرہ ہوتا ہے، جس سے انٹرنل بلیڈنگ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ ایسے مریضوں کو پانی زیادہ پینا چاہیے، اور اس میں الیکٹرولائٹس بھی جمع کرنا چاہیے، جیسے ORS وغیرہ ہوتا ہے، اورل ریہائیڈریشن سالٹس۔ دوستو، پانی پینے سے اس کے خون میں جو پریشر ہوتا ہے اور جو لیگ فلوئڈ کا جو والیوم ہوتا ہے وہ برقرار رہتا ہے، اس لیے یہ پانی اس کے لیے زیادہ پینا ضروری ہے۔ دوستو، FDA نے یعنی فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن USA نے 9 سے 16 سال کی عمر کے بچوں کے لیے ویکسین اپروو کی ہوئی ہیں۔ یہ ویکسین صرف انڈیمک ایریا میں لگائی جائے کیونکہ وہاں پر بیماری زیادہ بڑھ رہی ہوتی ہے۔ یہ ویکسین وائرس کے 4 سیروٹائپس یعنی ڈینگی 1، 2، 3 اور 4 سے بچاتے ہیں۔ دوستو، اس بیماری سے بچنے کے لیے احتیاط بہت ضروری ہے۔ احتیاط میں سب سے پہلے آپ کو مسکیٹو سے بچنا چاہیے، کیونکہ بیماری مسکیٹو سے لگتا ہے، یہ مسکیٹو ویکٹر ہے اس بیماری کا۔ تو مسکیٹو ریپیلنٹ بھی مارکیٹ میں موجود ہیں، اگر آپ وہ استعمال کر لیں تو پھر مسکیٹو آپ کے قریب نہیں آئے گا۔ فل ڈریس ہمیں استعمال کرنا چاہیے، شارٹ ڈریس استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اگر شارٹ ڈریس ہو تو پھر مسکیٹو کو کاٹنے کا موقع مل سکتا ہے۔ مچھردانی کا استعمال کرنا چاہیے، اگر آپ رات کو سوتے ہیں تو آپ کو مچھردانی میں سونا چاہیے تاکہ مچھر کے کاٹنے سے بچ جا سکے۔ پانی جہاں پر کڑا ہو تو اس پانی کو کور کرنا چاہیے، ڈھانپنا چاہیے تاکہ مچھر اس پہ انڈے نہ دے سکے۔ تو اگر پانی بہت زیادہ ہے تو یا کوئی زیادہ پانی موجود ہے تو پھر اس پر کیروسین آئل یعنی مٹی کا تیل بھی ہم ڈال سکتے ہیں، کیونکہ جب مٹی کا تیل ڈالتے ہیں تو اس پانی پر ایک لہر سا بن جاتا ہے، تو وہاں پر نہ تو انڈوں کی افزائش ہو سکتی ہے نہ مچھر اس پہ انڈے دے سکتے ہیں۔ دوستو، یہ ڈینگی وائرس میں اس کا جو مچھر ہے ویکٹر ہے ایڈز ایجپٹائی، اس کے ایک کریکٹر ہیں کہ یہ شام اور صبح کے وقت، جب سورج ڈوبتا ہے یا سورج نکلتا ہے تو یہ اس وقت زیادہ کاٹتا ہے، یہ اس کا ایک رجحان ہوتا ہے، تو یہ ٹائم اس کے لیے بہت مناسب ہوتا ہے، وہ اسی وقت انسان کو زیادہ تر کاٹتا ہے۔ اگر کچھ ریسرچوں کے میں دیکھا گیا ہے کہ یہ اس وقت جب لوگوں کو کاٹا گیا ہے تو ان میں بیماری زیادہ تر لگی ہوئی ہے۔ بہت شکریہ، اپنے آپ کو
احتیاط کیجیے گا، اپنے خود کو محفوظ رکھیے گا۔